अस्सलाम वालेकुम दोस्तों गजनवी सल्तनत जो कि 976 ईस्वी से 1186 ईस्वी तक कायम एक हुकूमत थी, जिसका दारुल हुकूमत अफगानिस्तान का शहर गजनी था। इसका सबसे मशहूर हुक्मरान था सुल्तान महमूद गजनवी, जिसने हिंदुस्तान पर 17 बार हमला किए और सोमनाथ पर हमला करके खुद को तारीख में बुत शिकन के तौर पर अमर कर दिया। दोस्तों, दौलत सामानिया की हुकूमत खिलाफत उमैया के खात्मे के बाद 876 ईस्वी के अंदर ट्रांसोक्सेनिया में कायम हुई। ट्रांसोक्सेनिया या मारवा उन नहर सेंट्रल एशिया के ऐसे इलाके को कहा जाता है जिसमें मौजूदा दौर के अज़बकिस्तान, ताजिकिस्तान और जनूब मगरबी काज़िकिस्तान के इलाके शामिल हैं। अपने बाप दादा असद बिन सामान के नाम पर यह ख़ानदान सामानी कहलाता है। नसर बिन अहमद बिन असद सामानियों की आज़ाद हुकूमत का पहला हुक्मरान था। ट्रांसोक्सेनिया के अलावा मौजूदा अफगानिस्तान और खुरासान भी इसकी हुकूमत में शामिल थे। सामानियों ने 1005 तक यानी कुल 134 साल अपने दौरे हुकूमत में हुकूमत की और अरसे के दौरान इसे 10 हुक्मरान नसीब हुए। आखिरी दौर के अंदर सामानी हुकूमत भी अब्बासियों की तरह कमज़ोर होती चली गई और मुख्तलिफ गवर्नर्स ने बगावत का ऐलान कर दिया। खुरासान और गजनी के इलाकों के अंदर एक सिपह सलार जिसका नाम था सबकतगीन और ये एक तुर्क गुलाम कमांडर थे, इन्होंने अपनी एक आज़ाद हुकूमत कायम कर ली। इसी तरह से बुखारा और समरकंद पर काशगर के बादशाह अहले खान ने कब्जा करके सामानी हुकूमत का खात्मा कर दिया। जब सामानी हुकूमत कमज़ोर हो गई और इसके सूबादार खुद मुख्तियार हो गए तो इनमें एक सूबादार यानी कि सबकतगीन ने 366 से 387 हिजरी में अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल के जनूब में वाक़या शहर गजनी में 366 हिजरी के अंदर एक आज़ाद हुकूमत कायम की, जो तारीख के अंदर दौलत गजनविया, गजनवी हुकूमत या आले सबकतगीन के नाम से जानी जाती है। बाद में सबकतगीन का खुरासान पर भी कब्जा हो गया और इसी सबकतगीन के ज़माने के अंदर मुसलमान पहली बार दरिया खैबर के रास्ते पाकिस्तान के अंदर दाखिल हुए। सुल्तान महमूद गजनवी, जिसकी सबसे बड़ी वजह शोहरत हिंदुस्तान पर 17 हमले हैं, इसकी बुनियादी वजह जान लेना इंतहाई ज़रूरी है। मौजूदा पाकिस्तान के इलाके शहर लाहौर से पेशावर तक का इलाका एक हिंदू राजा जयपाल के ज़ेर सल्तनत था और इसकी हुकूमत पेशावर से आगे काबुल तक फैली हुई थी और इसकी सरहदें सबकतगीन की हुकूमत से मिली हुई थीं। राजा जयपाल ने जब ये देखा कि सबकतगीन की हुकूमत ताकतवर बन रही है तो इसने एक बड़ी फौज लेकर गजनी पर हमला कर दिया, लेकिन लड़ाई में सबकतगीन ने इसको शिकस्त दे दी और जयपाल को गिरफ्तार कर लिया। जयपाल ने सबकतगीन की इताअत कबूल करके अपनी जान बचाई और सालाना खराज देने का वादा किया। सबकतगीन ने जयपाल को रिहा कर दिया और लाहौर वापस आ गया, लेकिन जयपाल ने वादे के मुताबिक अपना खराज नहीं भेजा, जिसके बाद सबकतगीन ने इसकी हुकूमत पर दोबारा हमला किया और वादी पेशावर पर कब्जा कर लिया। लड़ाई से पहले जयपाल अपने इर्द गिर्द के राजाओं से मदद लेकर इस जंग के अंदर शामिल हुआ था, इसलिए शिकस्त के बाद निहायत शर्मिंदगी की हालत में अपनी हुकूमत अपने बेटे अनंत पाल के हवाले करके इसने खुद को लाहौर के एक दरवाजे के पुराने बरगद के दरख्त के पास एक बहुत बड़ी चिता जलाई और इसके अंदर जलकर मर गया। सबकतगीन का 20 साल की हुकूमत के बाद इंतकाल हो गया, जिसके बाद इसका बेटा महमूद गजनवी तख्त पर बैठा। जब सबकतगीन की वफात अगस्त 1997 में हुई तो इस वक्त सुल्तान महमूद अपने वालिद की तरफ से निशापुर का हाकिम मुकर्रर था और सुल्तान का भाई इस्माइल, जो बाप की वफात के मौके पर गजनी के अंदर ही मौजूद था, इसने खुद ही अपनी ताजपोशी का ऐलान कर दिया। सुल्तान महमूद ने पहले खतो किताबत के जरिए भाई इस्माइल से बात करने की कोशिश की, लेकिन जब कोई हल ना निकला इन्होंने इस्माइल की हुकूमत ख़त्म करके खुद गजनी की सल्तनत संभाल ली। सुल्तान महमूद ख़ानदान सबकतगीन का सबसे बड़ा बादशाह हुआ और इस्लामी तारीख के मशहूर हुक्मरानों में से एक महमूद हिंदुस्तान पर 17 हमलों के बायस शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा। इसकी फ़ौज कमो बेश 1 लाख की थी और इसकी फ़ौज के अंदर अरब, सल्जूक, अफ़गान और मुगल्स के अलावा 10 से 15 हज़ार हिंदू सिपाही भी शामिल थे। सुल्तान महमूद बचपन से ही बड़े निडर और बहादुर थे। वो अपने वालिद के साथ कई लड़ाइयों के अंदर हिस्सा ले चुके थे, लिहाजा बादशाह बनने के बाद उन्होंने पे दर पे फतोहात के बाद अपनी सल्तनत को मज़ीद फैलाया। शुमाल में उन्होंने ख्वारज़म और बुखारा पर कब्जा कर लिया। गजनवी हुक्मरानों का दौर पाकिस्तान की तारीख के अंदर ख़ास तौर पर बड़ी अहमियत रखता है, इसलिए पाकिस्तान के एक मिसाइल का नाम इन्हीं के नाम पर यानी गजनवी रखा गया है। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान तकरीबन 200 साल तक गजनी सल्तनत का हिस्सा रहा और इस ज़माने में इस्लामी तहजीब की जड़ें मजबूत हुई। कोहे सुलेमान के रहने वाले पठानों ने इसी ज़माने के अंदर इस्लाम कबूल किया। गजनियों के दौर के अंदर लाहौर पहली मरतबा इल्म और अदब के मरकज़ के तौर पर उभरा और इसी ज़माने के अंदर फ़ारसी के कई अदीब और शायर या तो लाहौर के अंदर पैदा हुए या यहाँ आकर आबाद हो गए। लाहौर में हज़रत अली बिन उस्मान अजवेरी बहुत मशहूर हैं। वो एक बहुत बड़े वली थे जिनकी वजह से लाहौर के इलाके के अंदर इस्लाम की इशाअत हुई और बहुत से हिंदू मुसलमान हुए। हज़रत अजवेरी आजकल दाता गंज बख्श के नाम से मशहूर हैं।
انہوں نے 40 سال تک اسلامی دنیا کے بہت بڑے حصے کی سیر کی اور آخر میں لاہور آ کر رہنے لگے، اور ان کا مزار آج بھی لاہور کے اندر موجود ہے۔ سلطان محمود غزنوی نے دوسرا حملہ کیا 1004 کو، جو کہ بھیرا، جو دریائے ستلج کے قریبی علاقوں پر مشتمل ریاست ہے، اور اس کا راجہ بجی راؤ تھا، اس علاقے پر کیا، جبکہ تیسرا حملہ اس نے ملتان کے حاکم ابو الفتح کے خلاف 1006 کے اندر کیا، لیکن راستے میں ہی دریائے سندھ کے کنارے پر جے پال کے بیٹے انند پال کے ساتھ ان کی لڑائی شروع ہو گئی۔ سخت جنگ کے بعد انند پال کو شکست ہوئی اور چند روایت کے مطابق وہ کشمیر پناہ لینے کے لیے بھاگ گیا۔ انند پال کو شکست دینے کے بعد سلطان محمود نے ملتان کا رخ کیا، اور ملتان کو فتح کرنے کے بعد کہا جاتا ہے کہ ملتان کا حاکم جے پال کے پوتے سکھ پال کو ہی مقرر کر دیا، جو کہ اس وقت اسلام قبول کر چکا تھا۔ جلد ہی سلطان کو دوبارہ ملتان جانا پڑا کیونکہ سکھ پال نے بغاوت کا اعلان کر دیا۔ 1008 کے اندر سلطان نے سکھ پال کو شکست دے کر معزول کر دیا، لیکن اسی دوران انند پال، جو کہ شکست کھا کر کشمیر بھاگ گیا تھا، اس نے واپس آ کر ایک بار پھر سے سلطان کے خلاف اعلان جنگ کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی انند پال نے اپنے ارد گرد کے راجاؤں سے مدد لے کر ایک بہت بڑا لشکر اکٹھا کیا، اور 1008 کے آخری دنوں میں ایک بار پھر سے دریائے سندھ کے قریب اٹک کے علاقے میں جنگ کا آغاز ہوا، اور ایک خون ریز جنگ کے بعد انند پال کو ایک بار پھر سے شکست ہوئی۔ 1009 کے آخری مہینوں میں ایک بار پھر سے سلطان محمود نے ہندوستان پر حملہ کر کے پہلے نارائن پور کی ریاست کو فتح کیا، اور پھر 1010 کے اندر ملتان کے گرد و نواح کے علاقے اپنی ریاست کے اندر شامل کر لیے۔ 1014 کے اندر سلطان نے انند پال کے بیٹے لوجن پال کو موجودہ کوہستان کے علاقے کے اندر شکست دی، اور مزید لوجن پال کی مدد کے لیے کشمیر سے آئے ہوئے ایک بڑے لشکر کو بھی شکست فاش سے دوچار کیا۔ 1015 میں سلطان محمود نے کشمیر پر حملہ کیا، لیکن برف باری کے باعث راستہ بند ہونے پر بغیر جنگ کیے ہی انہیں واپس آنا پڑا۔ 1018 میں سلطان محمود نے پہلی بار پنجاب کے پار دریائے جمنا کے علاقے کے اندر اپنی فوج کو اتارا، اور ہندوؤں کے مذہبی مقام متھیرا کو فتح کرنے کے بعد ایک مشہور ریاست کنوج کا محاصرہ کر لیا۔ کنوج کے راجہ نے سلطان کو صلح کا پیغام بھیجا اور سلطان کے زیر اطاعت رہنے کی درخواست کی، جسے سلطان نے قبول کر لیا۔ 1020 سے 1025 کے 5 سالہ عرصے کے دوران سلطان سلطنت کے شمالی مغربی حصے اور دریائے فرات کی وادیوں کی فتوحات کے اندر مشغول رہے، لیکن اسی عرصہ کے دوران سلطان محمود کو اپنے مخبروں سے یہ اطلاعات مسلسل مل رہی تھی کہ شمالی اور وسطی ہندوستان کی تمام ریاستیں سلطان سے شکست کھانے کے بعد بدلہ لینے کے لیے ہاتھ پیر مار رہی ہیں، اور اب کی بار یہ تمام ریاستیں مل کر ایک ساتھ حملہ کرنے کی تیاری کر رہی ہیں، اور اس مقصد کے لیے ان لوگوں نے گجرات کے علاقے کاٹھیا وار کے اندر ایک بہت ہی مشہور مندر سومنات کو مرکز بنایا ہے، جو کہ سمندر کے کنارے پر موجود ایک عظیم الشان مندر تھا، اور اسے پورے ہندوستان میں ہندوؤں کے درمیان ایک مرکزی حیثیت حاصل تھی۔ اس مندر میں موجود شیوا کے بت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا تھا کہ شیوا کے بت کو غسل دینے کے لیے تازہ پانی روزانہ کی بنیاد پر دریائے گنگا سے لایا جاتا۔ جنگ کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھی کہ سلطان نے پیشگی حملے کی تیاری شروع کر دی۔ غزنی سے سومنات تک کا فاصلہ تقریباً 2600 کلومیٹر ہے، جس کے اندر 500 کلومیٹر طویل ترین صحرائے چولستان اور راجستھان بھی پڑتا ہے۔ اکتوبر 1025 میں سلطان کی فوج 30,000 سپاہیوں کے ساتھ غزنی سے روانہ ہوئی۔ جنوری 1026 کے اندر سومنات کے مندر کے قریب پڑاؤ ڈالا، اور ہندوستان کے طول و عرض سے مہاراجے اور رجواڑے اپنی فوج کے ساتھ اس مندر کی حفاظت کے لیے موجود تھے۔ جنگ کا آغاز ہوا، اور ایک سخت ترین مقابلے کے بعد سلطان محمود فتح یاب ہوئے اور اس مندر کو توڑ دیا گیا۔ یہی وہ مشہور جنگ ہے جس کی بنا پر ہندو مورخین نے سلطان محمود کی ذات کو ایک لٹیرا مشہور کرنے کے اندر اہم کردار ادا کیا۔ سومنات کا مندر اتنا بڑا تھا کہ ہندوستان کے سب راجے اس کے لیے جاگیریں وقف کرتے، اپنی بیٹیوں کو خدمت کے لیے وقف کر دیتے، جو کہ ساری عمر کنواری رہتی۔ انہیں دیو داسیاں کہا جاتا تھا۔ ہر وقت 2000 برہمن پوجا پاٹ کرنے کے لیے حاضر ہوتے، 500 گانے بجانے والی خوبصورت عورتیں اور 300 قوال یہاں پر ملازم تھے۔ سومنات کے بت کی چھت 56 ستونوں پر قائم تھی۔ وہاں مصنوعی یا سورج کی روشنی کا بندوبست بالکل بھی نہیں تھا، بلکہ حال کے قندیلوں میں جڑے ہوئے اعلیٰ درجے کے جواہرات یا ہیرے موتی اسے روشنی مہیا کرتے۔ سلطان محمود غزنوی سونے اور چاندی کے چھوٹے چھوٹے بتوں کو توڑنے کے بعد بڑے بت کے سامنے جا کر کھڑے ہوئے، جو کہ 6 فٹ زمین کے اندر اور 9 فٹ زمین سے بلند تھا۔ اسی دوران شہر کے معزز سمجھے جانے والے ہندوؤں نے منہ مانگی قیمت اور مال و دولت کی پیشکش کی کہ جتنی چاہے دولت لے لیں، لیکن سومنات کے اس بادشاہ بت کو کچھ نہ کہیں۔ سلطان محمود غزنوی کے دانشوروں نے مشورہ دیا کہ یہاں پر آنے کے لیے اور جنگ کا بہت زیادہ خرچہ ہو چکا ہے، تو کیوں نہ آپ یہ مال غنیمت لے کر اس ملک سے واپس چلے جائیں۔ لیکن سلطان نے ان کی بات سن کر کہا کہ اگر آج میں نے تم لوگوں کی بات مان لی تو دنیا مجھے بت فروش کہے گی،
لیکن میری چاہت تو یہ ہے کہ دنیا اور آخرت کے اندر مجھے محمود یعنی بت شکن کے نام سے پکارا جائے۔ یہ کہہ کر سلطان نے اس بت کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ اس کا منہ ٹوٹ کر دور جا گرا۔ پھر سلطان کے حکم پر اس کے 2 ٹکڑے کیے گئے تو اس کے پیٹ سے اس قدر بیش بہا قیمتی ہیرے، جواہرات اور موتی نکلے جو کہ ہندوؤں کی بیش بہا جائیدادوں سے 100 گنا زیادہ قیمتی تھے۔ سومناتھ کے اس بت کو معجزوں کا دیوتا کہا جاتا اور ہندو اسے ناقابل شکست بھی تسلیم کرتے تھے۔ سومناتھ کے مندر کے اندر یہ سب سے بڑا دیوتا تھا اور ہر وقت ہوا کے اندر مولک رہتا۔ اس بت کو مندر کے بڑے کمرے کے اندر اس انداز کے اندر لٹکایا گیا تھا کہ ہر شخص اس کی برتری کو تسلیم کرتا، اور جو برتری کو تسلیم نہ کرتا وہ ایک بار سوچنے پر مجبور ضرور ہوتا کہ بغیر کسی سہارے کے، بغیر کسی زنجیر کے اور بنا کسی نظر آنے والی چیز کے سہارے کے بغیر یہ اتنا بڑا بت ہوا کے اندر آخر کھڑا کس طرح سے ہے، اور اس کے اسی موجے کو دکھا کر لوگوں کے دلوں کے اندر اس کی ہیبت کو ڈالا گیا تھا۔ بہرحال جب سومناتھ مندر فتح ہوا تو محمود غزنوی اپنے مشہور مسلم دانشور البیرونی کے ساتھ اس بڑے بت کو دیکھنے کے لیے مندر کے اندر آئے تو اس بت کو فضا کے اندر بغیر کسی سہارے کے مولک دیکھ کر چکرا گئے۔ محمود غزنوی نے حیران ہو کر البیرونی سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے، یعنی یہ بت بغیر کسی سہارے کے فضا میں کس طرح سے مولک ہے؟ البیرونی چند لمحے سوچنے کے بعد ادب سے بولے کہ سلطان معظم اس مندر کی چھت کی طرف سے چند اینٹیں نکلوا دیں۔ سلطان کے حکم پر چند اینٹیں نکالی گئی۔ جب چھت سے البیرونی کی بتائی گئی جگہ سے کچھ اینٹیں نکالی گئی تو یہ ہوا میں مولک بت اچانک سے ایک طرف کو جھکنے لگا، جس کے بعد البیرونی نے بتایا کہ سلطان معظم یہ ان ہندو پنڈتوں کی مکاری ہے۔ یہ بت لوہے کا بنا ہوا ہے اور اس کے آس پاس مخصوص جگہوں پر بہت بڑے سائز کے مقناطیس لگے ہیں۔ یہ مقناطیس اس لوہے کے بت کو اپنی طرف کھینچتے ہیں اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے یہ بت ہوا کے اندر مولک ہے۔ جب میں نے مندر کی چھت سے کچھ مقناطیس کو نکال دیا تو یہ بت بھی آپ کے سامنے زمین پر پڑا ہے۔ جب ان اینٹوں کا تجزیہ کیا گیا تو پتہ چلا کہ البیرونی کا تجزیہ 100% صحیح تھا۔ سلطان محمود نے آخری لڑائی 1027 کے اندر کی جو کہ دریائے سندھ سے دریائے بیاس کے درمیانی علاقوں میں 2 سے 3 سال تک جاری رہی، اور اسی دوران سلطان بیمار بھی ہو گئے اور وہ اپنی زندگی کی آخری جنگی مہم 1029 کے اندر ایرانی علاقے رے کے اندر حکومت آل بویا کو شکست دینے کے لیے سر انجام دے رہے تھے۔ اسی دوران بیمار ہو کر 1030 کے اندر 59 سال کی عمر میں انہوں نے غزنی کے اندر وفات پائی۔ سلطان محمود غزنوی ایک بہت ہی دیردار اور رعایا پرور حکمران تھے۔ وہ رات کو بھیس بدل کر غزنی کی گلیوں کے اندر گشت کرتے، محتاجوں اور بیواؤں کو تلاش کر کے ان کی مدد کرتے، ہر سال ایک قرآن مجید لکھتے جسے مکہ معظمہ اور دوسرے سال مدینہ منورہ بھیجتے۔ انہیں اپنے محلات بنانے سے زیادہ ایسی عمارتیں بنانے کا شوق تھا جس سے تمام مسلمانوں کو فائدہ ہو۔ چنانچہ ان کے دور کے اندر 400 سے زیادہ مدارس، خانقاہیں، مسافر خانے اور مساجد کو تعمیر کیا گیا۔ انہوں نے اپنے شاہی محل کے اندر ایک بہت بڑا دواخانہ بھی قائم کیا جہاں سے عوام کو مفت ادویات ملتی تھیں۔ اس دواخانے کے اندر خصوصاً آنکھ کی بیماریوں کی بڑی اچھی دوائیں دستیاب تھیں۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیسے چور اور لٹیرے مسلمان حکمران ہیں جو کہ عوام کو اتنی زیادہ سہولیات دے رہے ہیں، راتوں کو جاگ جاگ کر گشت کر رہے ہیں، اور پاکستان جو کہ تقریباً 200 سال تک غزنی سلطنت کا حصہ رہا اور اس زمانے کے اندر اسلامی تہذیب کی جڑوں کو مضبوط کیا گیا، کیا چور اور لٹیرے حکمران ایسے ہوتے ہیں؟ سلطان نے بار بار ہندو راجاؤں کی بدعہدیوں اور ان کے وعدہ خلافیوں کے بعد ان کو سزا دینے کے لیے ہندوستان پر حملہ کیا۔ سلطان محمود نے ہندوستان کو فتح کر کے یہاں اسلام کا علم لہرایا اور یہاں پر مساجد تعمیر کرائیں۔ ان کے دور کے اندر علماء اور اولیاء نے تبلیغ سے ہندوستان کو اسلام کے نور سے بھر دیا۔ اس بات کی طرف اشارہ کر کے قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ پاکستان تو اسی روز بن گیا تھا جب پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا، اور یہی وہ زخم ہے جس کی تکلیف آج تک ہندوؤں کو ہوتی ہے، اور جب تک پاکستان رہے گا یہ تکلیف بھی رہے گی۔ یہ بات سچ ہے کہ سلطان محمود غزنوی اگر ہندوستان نہ آتے تو کبھی بھی یہاں پر توحید یا اسلام کا پھیلاؤ شروع ہی نہ ہوتا، اور نہ ہی ہندوؤں کے اندر چھپا ہوا بغض و حسد اور شرک و بت پرستی کا گند سلطان کے خلاف پروپیگنڈے کی صورت میں باہر آتا۔ ہندو تاریخ دان مسلمانوں کی دل آزاری کی غرض سے ایسی کتابیں شائع کر رہے ہیں جس میں مسلمان حکمرانوں کو نہایت مکروہ شکل کے اندر پیش کیا جاتا ہے۔ کتابوں کے ساتھ ساتھ یہ بغض و حسد آج کل فلموں کی صورت میں بالی ووڈ انڈسٹری کے اندر واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ جب ہندو انگریزوں کے ساتھ ہندوستان کے اندر اقتدار کے اندر شامل ہوئے تو انہوں نے برعظیم کے نام سے تمام سرکاری سکولوں کے اندر اریخ ہندے کے نام سے کتاب پڑھانا شروع کی جس میں مسلمان حکمرانوں کو اور ان کے اسلامی دور کو خوب برا بھلا کہا گیا۔ جو لوگ ان ہندوستانی مورخین کی کتابوں کو پڑھ کر ان کی تنگ ذہنیت پر سلطان محمود کو لٹیرا کہتے ہیں، ان سے میرا یہ سوال ہے کہ اگر یہ سونے اور جواہرات کے حصول کی لڑائی تھی تو مندر اور رجواڑوں کی بے انتہا پیشکش کو سلطان نے کیوں ٹھکرایا؟
खूबसूरत से खूबसूरत लड़कियां सुल्तान को पेश की गई, लेकिन उन्होंने इसे क्यों ठुकरा दिया? क्योंकि ये तो लाजिम है कि जब कोई बंदा डाकू होता है तो उससे आप किसी भले की उम्मीद नहीं कर सकते। वो जायज़ और नाजायज़ काम के अंदर फ़र्क नहीं करता। और सुल्तान की तो हिंदुस्तान पर 17 हमलों के दौरान 17 बेटियां भी पैदा हुई। सो अगर इन्हें बेटे की ख्वाहिश होती तो वो इन हिंदू लड़कियों से शादी ना कर लेते। अफसोस तो मुझे इस बात का होता है कि जब हम अपने असलाफ की तारीख पढ़ने के लिए इन हिंदू किताबों की या इन दुश्मनों की किताबों से तारीख पढ़ते हैं तो ऐसे ही लोग और ज़हनियत सामने आती है। जैसा कि एक बार मथेरा के अंदर मौसम की वजह से सुल्तान को शिकस्त भी हुई और इस मंदिर के बारे में ये मशहूर हो गया कि यह नाकाबिले तस्खीर है और इस पर लगा झंडा हिंदुओं की निशानी है कि यह कभी भी फतह नहीं हो सकता। सो इस वक्त भी कुछ बदअकीदा मुसलमानों का इस बुत को देखकर ईमान डगमगाने लगा और आज भी तारीख के अंदर अदल बदल करके ये सिलसिला जारी है। सुल्तान महमूद ने दुनिया के अंदर 33 साल हुकूमत की और इस वक्त तक दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा असर और रसूख रखने वाले बादशाहों के अंदर इनका दूसरा नंबर है, जबकि पहले नंबर पर चंगेज़ खान, जबकि तीसरे नंबर पर सिकंदर यूनानी और चौथे पर तैमूर। ये एक हकीकी वाक़या है कि 1974 के अंदर गजनवी शहर के अंदर एक ज़लज़ला आया जिससे सुल्तान महमूद गजनवी की कब्र फट गई और मिज़ार भी टूट फूट का शिकार हो गया। इस वक्त के अफगानिस्तान के बादशाह ज़ाहिर शाह मरूम ने दोबारा मिज़ार की तामीर नो और कब्र की मुरम्मत का काम करवाया। इस तामीर के मकसद के लिए कब्र को पूरा खोल दिया गया क्योंकि ये कब्र नीचे तक फट गई थी। जब कब्र को खोला गया तो कब्र के ममार और कब्र की ज़ियारत करने वाले हैरान रह गए कि 1000 साल गुजरने के बावजूद अपने ताबूत के अंदर सुल्तान महमूद ऐसे लेटे हुए थे जैसे कोई अभी इनकी मैयत को रख कर गया है। इन्होंने अपना सीधा हाथ अपने सीने पर रखा हुआ था और उल्टा हाथ और बाजू अपने जिस्म के मतवाजी। इनके हाथ ऐसे नरम थे जैसे जिंदा इंसान के होते हैं, लेकिन इन्हें मरे हुए 1000 साल हो चुके हैं। अल्लाह ताला ने ये एक झलक दिखाई कि जो मेरे महबूब की गुलामी इख्तियार करे वो बादशाह भी बनते हैं और अल्लाह के प्यारे बनकर इसके दरबार में हाजिर होते हैं। शायद ये ज़लज़ला भी इसीलिए आया कि अल्लाह ताला लोगों को ये हकीकत दिखाना चाहते थे कि इंसानों की ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है और वक्त तेज़ी से गुजर रहा है। वक्त के आगे ताकतवर से ताकतवर बादशाह भी कमज़ोर और बेबस है और वक्त को कोई नहीं रोक सकता। लेकिन वक्त पर जिस शख्स ने अल्लाह ताला की मखलूक की बेहतरी, भलाई और अल्लाह की खुशनुदी को सबसे ज़्यादा ऊपर रखा या सबसे मोहतरम रखा, सिर्फ वही शख्स मरने के बाद भी लाफानी है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे ज़रूर लाइक करें और इसे दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।